ایک درخت کے اندر چھپی ہوئی جادوئی بادشاہی ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک گھنے جنگل میں اولون نام کا ایک بہت بڑا درخت کھڑا تھا اولون کوئی عام درخت نہیں تھا اس نے ایک جادوئی راز رکھا تھا اس کے تنے کے اندر ایک خوبصورت سلطنت چھپی ہوئی تھی جو لڑکتی ہوئی پہاڑیوں چمکتی ہوئی جھیلوں اور متحرک پھولوں سے بھری ہوئی تھی اس مملکت پر صبح نامی مہربان ملکہ کی حکومت تھی اس کے لمبے، بہتے چاندی کے بال اور آنکھیں جو ستاروں کی طرح چمک رہی تھی ملکہ صبا کو بادشاہی کے جادوئی باغات کی دیکھ بھال کے علاوہ وہ کچھ پسند نہیں تھا جہاں کوس قزا کے ہر رنگ میں پھول کھولتے تھے ایک دن صوفیا نامی ایک نوجوان لڑکی اپنی بیمار ماں کے علاج کی تلاش میں جنگل میں بھٹکی جیسے ہی وہ درخت اولون کے قریب پہنچی درخت کی شاخیں اس سے سرگوشی کرتی نظر آئیں اور, اور جادوئی دریافت کی ملکہ نے اس کا پرتپاک استقبال کیا اور اسے علاج تلاش کرنے میں مدد کرنے کی پیشکش کی ایک ساتھ انہوں نے بادشاہی کے باغات کی تلاش کی نایاب جڑی بوٹیاں اور پھول اکٹھے کیے جب وہ کام کر رہے تھے صوفیہ نے بادشاہی کے جادو اور قدرتی دنیا کی دیکھ بھال کی اہمیت کے بارے میں جان لیا ملکہ سبا نے اسے سکھایا کہ درختوں اور جانوروں سے کیسے بات چیت کی جائے اور قدرت کی طاقت کو کیسے استعمال کیا جائے آخر میں صوفیہ نے اپنی ماں کا علاج ڈھونڈ لیا اور ملکہ سبا نے اسے سلطنت کے دل سے ایک چھوٹا کرسٹل تحفے میں دیا کرسٹل صوفیہ کو جب بھی رہنمائی آمدت کی ضرورت ہو بادشاہی میں واپس آنے کی اجازت دے گا جیسے ہی صوفیا نے سلطنت چھوڑی درخت اولون کی شاخوں نے سرگوشی میں ایک خوبصورت پیغام دیا یاد رکھیں جادو آپ کے چاروں طرف ہے دنیا کا خیال رکھیں اور یہ آپ کا خیال رکھے گی صوفیہ گھر واپس آئی اس کا دل حیرت سے بھر گیا اور اس کی روح نے قدرتی دنیا کی حفاظت کے لیے حوصلہ افضائی کی